طیارہ حادثہ پی آئی اے کی جانب سے جاں بحق افراد کی تدفین کے لیے امداد کا اعلان اور ترجمان پی آئی اے کے مطابق جاں بحق افراد کے لواحقین کو فی قسط 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ لواحقین کو تدفین کے لیے رقم نقد دی جائے گی۔ اسی پر مزید بات کرتے ہیں سینئر رپورٹر سلیم شیخ سے۔ سلیم شیخ، شہری ہوابازی کے حوالے سے آئین کا کہتا ہے کہ کتنی امداد کی جانی چاہیے؟ جی، جو فی الحال جو امداد کا اعلان کیا گیا ہے وہ صرف تدفین کے لیے کیا گیا ہے، کیونکہ فوری طور پر جو ہے یہ جو حکام ہے انہوں نے جو ڈسٹرکٹ مینیجرز ہیں ان کی ڈیوٹی لگا دی ہے کہ 5 لاکھ روپے فی قسط جو ہے ان کے لواحقین کو فوری طور پر ادا کر دیے گئے، اور یہ رقم بھی جو ہے وہ چیک کی بجائے نقد دینے کا اعلان کیا گیا، اور ان کو تدفین سے پہلے یہ رقم ادا کر دی جائے گی، اور اس سلسلے میں جو ہے تمام ڈسٹرکٹ مینیجرز کو جو ہے وہ ان کے لواحقین کی طرف روانہ کر دیا گیا ہے نقد رقم دے کر، تاکہ جو ہے وہ جیسے ہی میتیں ان کے ورثہ کے حوالے کی جائیں اس سے پہلے جو ہے ان کے پاس تدفین کے لیے رقم بھی ان کے پاس موجود ہو، اور یہ رقم جو ہے 5 لاکھ روپے فی قسط ادا کی جائے گی۔ جی، لواحقین کو فی قسط 5 لاکھ روپے دیے جائیں گے۔ بہت شکریہ سلیم شیخ اس بارے میں اپڈیٹ کرنے کے لیے آپ کا۔